अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिर व मुईन। दरस किताब हिदायतुन नहव दर्स नंबर 27। 26वें दर्स में ऑडियो मेरे कोड में हम ये पढ़ चुके हैं कि अन मुजावजत के लिए आता है। अन हम बेसिकली हम पढ़ रहे थे कि ऊपर देख लें कि सर वगैरह सही आ रहा है, ठीक है। तो अन लिल मुजावजत ये हमारा 26वें दर्स का आखिरी जो जुमला था वो ये था कि अन हुरूफ जारा में से जो अन है वो मुजावजत के लिए आता है। ये कितने हो गए थे अन तक? जी ये वही अन तक वैसे मैं यहाँ पर नंबर नहीं 11 बा तक 11 थे, बाउल कसम बात 11 थे और ये 13 हम पढ़ चुके हैं। 13 हुरूफ जारा हम पढ़ चुके हैं। तो आज हम 14वें हरफ जर को पढ़ने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु मुईन। हिदायतुन नहव का दर्स नंबर 27 अला से शुरू हो रहा है। 14वां हरफ जर नोट कर लें, अला है। अला का उर्दू में माना होता है पर, फारसी में होता है बर। वो बरबर होता है ना, बरबर वो कहते हैं ना फुला पे बरबर यजीद पे बरबर, वो बरबर यही होता है, पर ये अला है ना, अला बर बर का मतलब। और बरबरियत जो होती है वो भी इसलिए कि वो ऊपर होती है, यानी ऊपर से जुल्म होता है, उसको बरबरियत बरबर। और ये बरबरियत ये अच्छा ज़रा वोकैबुलरी भी हमारी डेवलप होती है ना। तो अला का माना है पर, और अला का पहला इस्तेमाल लिल इस्तिअला बुलंदी के लिए आता है। पहला इस्तेमाल अला हरफ जर का अला बुलंदी के लिए आता है। ज़ैदुन अला सतह है, ज़ैद छत के ऊपर है, ठीक है। टोपी सर पे है। अल कलनसुवतो अलर रास, कलनसुवा टोपी को कहते हैं ना। अल कलनसुवतो अलर रास, टोपी सर पर है। अल उस्ताज़ो अलल कुर्सी, उस्ताद कुर्सी पर है। उस्ताद जो है ये उस्ताद और फारसी, और उस्ताद फारसी है। अल उस्ताद जी, उस्ताद साल के साथ ये अरबी है, उस्ताद फारसी और उर्दू। ये हमारे उस्ताद थे ना, इनका देखिए ये लिखा है मरहूम उस्ताद, क्योंकि ये फारसी में है ना किताब। मरहूम उस्ताद अला मुदर्रिस। अला इस्तिअला के लिए आता है, अला बुलंदी के लिए। दूसरा इस्तेमाल अला कभी अन के माने में भी आता है। माफ कीजिएगा, ये बात जरा दोबारा लिख लें। अला इस्तिला के लिए आता है पहला इस्तेमाल। दूसरा मतलब ये है कि अला और अन दोनों कभी हर्फ की बजाय इस्म वाक़े होते हैं जब उनके ऊपर मिन दाखिल हो। जब उनके ऊपर मिन दाखिल हो। ऐसी सूरत में अला का माना हो जाएगा फौक और अन का माना हो जाएगा जानिब। दोबारा रिपीट कर रहा हूं,
ان اور الا اور ان دونوں حرف کی بجائے کبھی اسم واقع ہوتے ہیں. کب؟ جب ان پر من داخل ہو، کیونکہ دو حرف جر تو اکٹھے نہیں آ سکتے. من الا جب آئے گا یا من ان جب آئے گا تو وہ الا اور ان بمعنی فوق اور جانب ہوں گے. سمجھ میں آئے گی بات؟ من جب بھی ان یا الا پر آ جائے تو ان الا حرف نہیں رہتے بلکہ اسم بمعنی الا بمعنی فوق، ان بمعنی جانب سائڈ. بس یہ ختم ہو گئی بحث الا. اب آ جائیے 15واں 100 کی 211 210 پہ چلا. ہاں نمبر 15واں کاف تشبیہ ہے. 15واں کاف تشبیہ ہے. جیسے زیدن کا عمر، زید عمر کی طرح ہے، یا زیدن کا عمر، زید عمر کی طرح ہے، زید عمر کی طرح ہے. یہ تو ایک استعمال ہے کاف کا، کاف تشبیہ. زیدن کا الاسد ہے، کہتے ہیں کہ نہیں؟ زید شیر کی معنی. جی بالکل. شجاعت میں، جی بہادری. اس میں نہیں کہ وہی وہ 4 اس کے پاؤں ہیں. صحیح ہے. شباہت کی ایک وجہ ہوتی ہے نا، شباہت وجہ التشبیہ جس کو وجہ شباہت جو کہتے ہیں نا. آپ نہیں کہتے کہ بھئی فلاں صاحب بلی کی طرح ہے. کیا مطلب؟ ڈرپوک ہے. بلی سے وہ ڈر گئے تھے. ایک بہت بڑے آغا صاحب، ہمارے گھر بلی تھی، آ گئی تھی کہیں سے، اس کے ڈر گئے، ساری رات سوئے نہیں بیچارے. میں نے کہا اچھا ہوا نا ساری رات آپ نے عبادت کی. بلی سے تو بلی ڈرپوک کی وجہ سے نا. فلاں صاحب کوے کی طرح ہیں. کیا مطلب؟ کائیں کرتے ہیں یا لالچی. کبا لالچی ہوتا ہے نا. بلکہ مولا کا ایک جملہ بھی ہے کہ ہمارے شیعہ غراب کی طرح نہیں ہوتے. لا یطعمون، وہ لالچ نہیں کرتے غراب کی طرح. یہ مولا کائنات کی جملے تھی. ہمارا شیعہ غراب نہیں ہوگا کبھی. ہاں بالکل متوکل اللہ، لالچی نہیں، حریص نہیں. مگر یہ غراب کی ایک اچھی صفت بھی ہے نا. ہاں کہ وہ دشمن سے باخبر ہے. ہاں یہ بھی اچھی صفت بھی ہے. صحیح. مہمان کی بھی خبر دیتا ہے. یہ بھی اس کی، یہ بھی ہے اس کی. نہیں ظاہر ہے کہ ہر اب کتا جو کہ نجس ہے اس میں اچھی صفت ہے. بالکل وفا. کیا کہنا. یہ چیز دیکھیے، اللہ نے کوئی چیز، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے کوئی چیز فضول پیدا نہیں کی. یہ بالٹی مور کے پاس ایک دریا ہے، سمندر ہے، اس کے برج کے نیچے ایک مخلوق ہے. بہت، یہ اس میں آرٹیکل آیا تھا کسی اخبار میں، چھوٹی چھوٹی، کہ وہ اگر نہ ہو تو وہ بالٹی مور کے ایریے میں زہریلی ہوا پھیل جائے. وہ زہریلی ہوا اس کی غذا ہے. اور دیکھیں ہر چیز اللہ نے کوئی نہ کوئی ایسی چیز بنائی ہے کہ جو فائدہ مند ہے، سود مند ہے. کاف تشبیہ کے لیے آتی ہے. دوسرا استعمال کاف کا زائدہ، جیسے قرآن میں ہے لیسا کمثلہ شیء، اللہ کی مثل کوئی شے نہیں. اللہ شے ہے نہیں، اللہ شے نہیں ہے، مگر اس کی مثل کوئی شے نہیں. یہ مثل ہے. مثل نہ، یہ مثل وہی اس کا مثل ہے، مگر مثل الاعلیٰ. ہاں، وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَىٰ. اچھا، تو فرق مثل کا کیا ہوگا قبلہ؟ یعنی مطلب یہ کہ اللہ کی طرح کوئی نہیں، مگر اللہ کی صفات سے متصف کوئی بھی ہو سکتا ہے. اللہ بھی سخی ہے، حضور بھی سخی ہے. اللہ بھی شجاع ہے، مولا کائنات بھی شجاع ہے. مگر یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ وہ ایسے شجاع ہیں جیسے اللہ شجاع ہے. وہ شرک ہو جائے گا. اور اللہ کی وہ صفت ذاتی ہوگی.
اللہ کی صفت ذاتی ہے، ان کی کسبی ہے. یہ لیتے ہیں، وہ دیتا ہے، اس کو کسی سے لینا نہیں پڑتا. یہ فرق ہے خالق اور مخلوق میں. وہ جو علم الکلام کی بحث ہے انشاءاللہ وہ بھی ہم انشاءاللہ شرح تجرید وغیرہ پڑھیں گے. وہ علامہ کی وہ کمال کی چیز ہے. ہاں وہ تو پڑھنی، شرح باب ہادی اشر اور شرح تجرید، یہ 2 کتابیں تو کم از کم طالب علم کو پڑھنی چاہیے، تاکہ اس سے پتہ چلے گا کہ عقیدہ کیا ہے، شیعت کا عقیدہ کیا ہے. جی لیس کمثلہ شیء. یہ کاف کیا ہے؟ زائدہ ہے. تیسرا استعمال، کاف کبھی اسم بھی واقع ہوتی ہے. جیسے شعر میں آئی ہے کل بردل منہم، منہم، کل بردل منہم. یہ ابھی اس کا ترجمہ آ جائے گا تو واضح ہو جائے گی. کتنے ہو گئے اب تک؟ 16 اور 17. مز اور منزو، 16واں اور 17واں حرف مز اور منزو، یہ دونوں ماضی کے لیے استعمال ہوتے ہیں. نمبر 1 استعمال ان کا یہ ہے کہ زمانے ماضی کے لیے استعمال. جیسے ما رأیتہ مذ رجب، میں نے اس کو نہیں دیکھا رجب سے. شعبان میں اگر آپ یہ کہیں گے تو یہ ٹھیک ہوگا. ما رأیتہ مذ رجب، میں نے رجب سے، زمان کے لیے آ گیا نا، ماضی کے لیے نہیں دیکھا. نمبر 2 استعمال، نمبر 2 لظرفیت، ظرف کے لیے آتا ہے. حاضر میں ما رأیتہ مذ شہرنا، اس مہینے میں میں نے نہیں دیکھا، حال کے لیے. یا منذ یومنا. نمبر 18 اور 19 بتایا تھا نا کہ 19 یہاں انہوں نے ذکر کی ہے. نامیر میں 17 تھے، انہوں نے 19 ذکر. حاشا اور ادا، حاشا اور ادا دونوں استثناء کے لیے آتے ہیں. جیسے جار القوم، بلکہ ایک اور بھی لکھ لیں، خلا، 20 ہو جائیں گے. خلا، حاشا اور ادا، یہ تینوں، خلا، حاشا اور ادا تینوں استثناء کے لیے آتے ہیں، ایگزمپشن کے لیے. جیسے کہتے ہیں نا ہماری فاؤنڈیشن ٹیکس ایگزمپٹ ہے، مستثنا ہے. یا مولانا لائن سے مستثنا ہے، لائن میں نہیں کھڑے ہوں گے ان کو کھانا لا کے دے دیا جائے گا. یہاں پر تو کھڑے ہو کھانے کا، کھانے کا رواج ہے نا، یہاں تو بیٹھ کے کھانے کا ہے ہی نہیں. تو اس لیے عالم کو بھی کھڑے ہونا پڑتا ہے، لائن میں لگ کے کھڑے ہو کے کھائی، حالانکہ مکروہ ہے. مگر کھانا لینے کے سلسلے میں تو لینے میں کوئی نہیں، یعنی اس میں یہی ہے نا کہ ٹھیک ہے وہ تو اس کے خواہش مند نہ رہیں کہ کوئی ان کے لیے کھانا لے کے آئے، صحیح، وہ نہ رہیں. لیکن پبلک کا بھی تو جیسے استاد شاگرد کا مسئلہ ہے. صحیح. استاد تو یہ نہ چاہے کہ بالکل اس کا بالکل صحیح بات، شاگرد کو چاہیے تو ویسے ہی قوم کا بالکل مسئلہ ہے، وہ نہیں سمجھتے ہیں. دوسرا پہلو جو ہے جی ہاں، نہیں ان کو چاہیے، بھلے مولانا نہ چاہیں ان کو چاہیے، بالکل چاہیے. وہی مولانا تو نہ چاہے کیونکہ ان کا تو یہ رہے کہ وہ تو برابر سمجھے سب کے، مگر عوام کا بھی تو نہیں. یہ اسی کا تو میں تو اس کا قائل ہوں. میں نے تو پہلے دن سے ہی ایک جگہ باقاعدہ بائیکاٹ کر دیا تھا. میں نے کہا میں کھانا نہیں کھاؤں گا، کھڑے ہو کر.
मेरे लिए आपको दस्तरखान लाना पड़ेगा। उन्होंने कहा जी यहाँ रवाई नहीं, मैंने कहा रवाई ना हो। नहीं खुदा ने बस क्या वो यानी लाइन में खड़े रह लाइन में खड़े भी नहीं, वो भी ठीक ना है, ला के आके ठीक बैठ नहीं रहे है, हैं, ठीक नहीं, मुनासिब नहीं है, तो उसमें नहीं वो भी मुनासिब नहीं, जी मुनासिब नहीं, बिल्कुल मुनासिब नहीं। थोड़ा उलमा का एहतराम होना चाहिए, बिल्कुल कम से कम कुछ तो। और चलो कोई पैसा नहीं दे रहे तो एहतराम तो करें। नहीं मगर बाजी तो ये जो समझ रहे हैं खुदा के वो उन पर लाजिम है पब्लिक कि हमारे लिए लेके आए, हम वहाँ बैठेंगे, ये तो ये एटीट्यूड में समझता हूँ नहीं, वो भी ना करें। लेकिन ये तो चाहे नहीं, मगर नहीं, वो रोक दे मसलन करें तो वो असल है। सही बात है, सही बात है। बहरहाल वो दरमियानी रास्ता निकालना होगा, क्या किया जाए। कभी शादी वादी में अगर आप हैं तो कभी मजबूरन खड़े भी हो जाएं तो ले लें, लेके बैठ जाएं, कोई ऐसी बात नहीं। हो सकता है इसमें आप ज़्यादा कन्वीनियंट फील करते हो। बहरहाल दरमियानी रास्ता निकालना, उलमा का एहतराम ज़रूर होना चाहिए, जो कि हमारे पर नहीं है। बदकिस्मती से एहतराम की बड़ी ज़रूरत है। बल्कि लोग तो मुखालफत करते हैं कि दस्तरखान क्यों बिछा रहे, लोग तो इसके खिलाफ होते हैं कि दस्तरखान क्यों बिछाया है, मौलाना को क्यों वहाँ वो समझ रहे हैं। या एक साहब हमारे पास आए, कहने लगे कि भाई मौलाना जितने भी हमने देखे सारे जमाइयाँ लेते हैं। मेरी तो मुझे बताया कि कब जमाई आपने मुझसे देखी है। कहले नहीं आप ऐसे नहीं करेंगे, ये गलत बात है, गलत नहीं कर रहे हैं। तमाम उलमा जमाइयाँ नहीं लेते, ले भी जो इंसान है। अगर एक आदमी बीमार है, एक आदमी रात को नहीं सोया है, आप तो मैंने कहा सोते रहते हैं दोपहर तक, तो आप क्या कंपैरिजन कर रहे हैं अपने बेचारे उलमा के साथ। वो ताजुद भी पढ़ते हैं, वो इबादत भी करते हैं, वो कुरान भी पढ़ते हैं। खैर खला अदा इस तरह टोटल हो गए 20। चलिए खला अमरिन व अदा बकरिन ये पढ़ लें, फिर हरूफ मुशब्बतुल फिल बिलफ़िअल को पढ़ें। अच्छा, वा अला लिल इस्तिअला, अला आता है इस्तिअला के। इस्तिअला का असल माना क्या होता है? उठाना, तलब बुलंदी, बुलंदी की तलब। बाब इस्तिफाल ज़हन में रख लें, जब भी बाब इस्तिफाल आए मुराद तलब, इस्तिखराज, डिमांड ऑफ एग्जिट, ये बाब इस्तिफाल पढ़ चुके हैं सर्फ मीर में के तलब के लिए आता है। इफ्तिआल और इस्तिफाल, मसलन आप ये कहते हैं हौजे में इस्तेहमाम चाहिए, मैं इस्तेहमाम चाहता हूँ, यानी तलब है मुझे हमाम जाने की। देखिए इस्तेहमाम लिख ले। ये एक मौलाना की कामयाबी का एक राज ये है, वोकैबुलरी उसकी जबरदस्त। एक एक लफ्ज में कम से कम एक एक लफ्ज के लिए उसके पास 20-20, 25-25, 30-30 चीजें ये। और फिर इससे ये अंदाजा भी होगा कि कोई कितना पढ़ा लिखा है। हमारे उलमा जो बर्रे सगीर से कुंभ वगैरह आते थे, मैं उनमें ये महसूस करता था उनको वो एटिकेट्स ही नहीं पता होते बेचारों को। हालांकि यहाँ वो शायद मुज्तहिद लेवल का हो, नजफ कुंभ के एटिकेट्स का ही नहीं पता। मसला वो उलमा जो नजफ कुंभ के हैं, वो जैसे मिलते हैं पहले सलाम करेंगे, फिर कहेंगे सब्बहकुमुल्लाह बिल खैर वल आफिया, ये कहेंगे, फिर आगे से जवाब में कहना होता है सब्बहकुमुल्लाह बिल खैर वल आफिया, वो कहना होता है। फिर अदामल्लाहु इज़्ज़कुम सल्लमकुमुल्लाह फला, ये वो एकदम अदामल्लाहु ज़िल्लकुम रहमल्लाहु वालिदैकुम, ये कुछ अल्फाज होते हैं जो हौज़वी ज़बान के, उससे ये पता चलता है कि ये बंदा कम से कम हौज़े का बंदा है। जैसे यहाँ पे हाय हाउ यू डूइंग, हाँ यहाँ पर एटिकेट्स है, जाहिर है। यहाँ पर देखिए पुलिस और FBI वाले जब किसी के यहाँ जाते हैं तो वो बगैर हाउ यू डूइंग के नहीं बात करते। ऐसे नहीं कि वो मतलब डरा के वहाँ पर नहीं, मतलब एक एटिकेट्स। मुजरिम को भी फांसी देने जा रहे हैं तो उसको भी पुलिस कहेंगे, प्लीज प्रोसीड टू द चेयर, हाउ आर यू सर, उसको भी सर कहेंगे। वो कुर्सी पे बिठा रहे हैं मारने के लिए, जिसको सर काटने जा रहे हैं, उसको सर काटने जा रहे हैं, उसको भी सर कहेंगे। तो देखिए ये चीज़ें एटिकेट्स जो है ना, ये कम से कम मौलाना हजरात में एटिकेट्स। बदकिस्मती से हमारे पास ऐसा ऐसा तू तड़ाक से बात करते हैं, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह जी। मगर बस उनमें हमें फ़र्क ये है ना कबिला कि ये लोग जो है सिर्फ दिखावे के तौर पर कहते हैं,
ہم جو کہیں وہ خدا کو پیش نظر رکھتے ہیں. ان کے پاس ہوتا یہ ہے کہ وہ کہتے تو ہیں کہ میں ہیلپ یو, ایکچولی وہ رہتا ہے کہ نہیں کک یو آؤٹ بلکہ رہتا ہے, مطلب ہے کہ آئی لو یو کا مطلب ہیٹ یو رہتا ہے, کیونکہ یہ ظاہر میں کچھ ہے دل میں کچھ ہے. چلو ہمارا مقصد یہ ہے کہ ان کی اچھی چیز ہم سیکھیں. بہت مناسب ہے, ان کی بہت ساری چیزیں مطلب وہ ہمارے پاس بہت لڑکے ہمارے بڑے آتے ہیں نا یہاں پر, تو ان کا رنگ دیکھا سفید سفید جی تو بالکل ایک دم دل بہک بیٹھتے. تو اب میں ان کو پھر بتاتا ہوں, میں کہا بھائی انشاءاللہ جب آپ کی قربت ہوگی نا تو بتائیے گا ضرور کہ کتنے وہ گندے ہیں. تو پھر وہ آ کے کہتے ہیں ارے مولانا یہ تو بڑے بہت ہی, ظاہر ہے کہ اسلام تو صفائی سے نظافت من الایمان, یہ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. وعلا للاستعلاء نحو زید علی السطح وقد يكون عن وعلا اسمین, وقد يكون عن وعلا اسمین, اور کبھی عن اور علا دونوں اسم ہوتے ہیں. اذا دخل علیہما من, جب ان دونوں پہ من داخل ہو. فیکون عن بمعنی الجانب, عن جانب کے معنی میں ہو جائے گا. تقول جلست من عن یمینے, میں بیٹھا اس کی دائیں جانب. یہ عن بمعنی اب وہ نہیں ہوگا کہ میں نے تیر پھینکا, مجاوزت نہیں ہوگا. وَيَكُونُ عَلَى بِمَعنَى فوق, علا فوق کے معنی میں آئے گا. جیسے نزلت من علی الفرس, میں فرس سے پر سے اترا. علی الفرس سے اترا, پر سے اس کے ہاں, تو فوق فوق کے معنی. والکاف للتشبیہ, کاف تشبیہ کے لیے آتی ہے. جیسے زید کامر, زید عمر کی معنی. وزائدہ, کبھی زائدہ آتی ہے کہ قول تعالی لیس کمثلہ شیء. وقد یکون اسما کقول الشاعر, کبھی کاف حرف کی بجائے اسم بھی واقع ہوتی ہے. یضحکن عن کالبرد المنہم, منہم, یضحکن وہ عورتیں ہنستی ہیں, عن کالبرد, ام مثل البرد, بلکہ برد بھی نہیں, برد ہے, برد. برد وہ گائے, واشی گائے, واشی گائے کی طرح جن کے سینگ نہیں ہوتے. تحت غرازیف الانوف الشم, وہ انڈر دا ٹیتھ جو آپ کہتے ہیں نا, خندہ زیر لب, وہ مز و منزو لابتداء زمان فی الماضی, مز اور منزو ابتداء زمان کے لیے آتے ہیں ماضی میں. کما تقول فی شعبان, جیسے تو شعبان میں کہے گا. ما رأیتہ مز رجب, میں نے نہیں دیکھا اس کو رجب سے. ہمارے پاس تو آتے ہیں نا وہ لیٹر لینے, اپنے جو ہمارا لیٹر چلتا ہے نا اس میں امیگریشن میں جی, اس کے لیے اسائلم کے لیے. تو جب بھی لیٹر لے کے جاتا ہے بندہ تو میں اس کو کہتا ہوں کہ انشاءاللہ قیامت میں ملاقات ہوگی. پھر وہ آتے ہی نہیں, پھر کہے کے لیے آنا ہے, بہت کم ہے کہ جو آئیں گے, بس مطلب ہی. ولظرفیت فی الحاضر, اور حاضر میں یعنی پریزنٹ میں ظرفیت کے لیے بھی آتا ہے. جیسے رأیتہ مز شہرنا, اس مہینے میں تو میں نے نہیں دیکھا. شہرنا کا مطلب ہمارا مہینہ, یہ ذہن میں رکھ لیں. نا کا لفظ جب آتا ہے تو ہمارے کے معنی میں آئے گا, یعنی حاضر. یومنا, لیلتنا, بلدنا, شہرنا, وقتنا, اجلنا, یہ نا اس لیے آتا ہے. مثلا آپ کہیں گئے تقریر کرنے, تو آپ نے تقریر شروع کی تو آپ یہ کہیں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآل بیتہ الطیبین, اما بعد نحن فی یومنا ھذا, آج ہم آج کے دن میں یہ یومنا کہیں گے. ٹھیک ہے, یعنی ہمارا دن ہوگا, ہمارا دن سے مراد پریزنٹ, یعنی آج. ہمارا سے مراد یہ آج کا مہینہ, یہ مہینہ, آج کا دن, یہ سال, وہ یہ پریزنٹ کے معنی میں آتا
نہ آ جائے تو وہ حال کے معنی میں آ جائے گا. کل کو نہیں کہیں گے یومنا، یومنا آج کو کہیں گے. شہرنا پچھلے مہینے کو نہیں کہیں گے، صحیح ہے، آج کو کہیں گے، اس مہینے کو. جمعۃ اخری، جمعۃ ثانیہ. ویسے یہ جمعۃ ہے مگر پڑھتے جماعت غلط ہے. جمعۃ، ہاں جمعۃ الاولی، جمعۃ الثانیہ، یہ نوٹ کر لیجیے. جمادی الاول غلط ہے، جمعۃ الاولی، جمعۃ الثانیہ. اب اتنا غلط تو نہ ہوگا، کب جو جمعات پڑھے گا وہ نہیں غلط ہو جاتا ہے. اگر ہم بھی جمعات ہی کہہ دیتے ہیں. مَرَأَيْتُهُ مُذْ شَهْرِنَا وَمُذْ يَوْمِنَا، یہ پریزنٹ. اے فی شہرنا و فی یومنا، یہ ظرفیت کے لیے آیا ہے. مذ کس کے لیے آیا؟ ظرفیت کے لیے. فی کے معنی مذ اور منذو فی کے معنی. یہ اس میں جو نوٹ لکھا ہے اس میں اس کو ایڈ کر لیں کہ مذ اور منذو کبھی زمانہ حاضر کے لیے آتے ہیں، بمعنی فی شمار ہو گئے. اس وقت مذ اور منذو کا معنی فی بن جائے گا، یعنی ظرفیت. جیسا کہ مذ منذو کا ابتدا کیا لکھا تھا تو وہ زمانے ماضی کے لیے وہ ابتدائیت بن جائے گا. یہ نوٹ کر لیں، وہ ابتدائیت، یہ ظرفیت. مانا ہے تو مذ شہرنا، وہ پہلے والا جو تھا نا مذ منذو، زمانے حاضر کے لیے آتا ہے ابتدائیت کے معنی، دوسرا ظرفیت کے معنی. یہ فرق ہو گیا. اے فی شہرنا و فی یومنا و حاشا وعدا و خلا، و حاشا وعدا للاستثناء. خلا حاشا عدا 18 19 20 استثناء کے لیے ایگزمپشن. نہ وہ جان القوم خلا زید، آئی میرے پاس قوم زید کے علاوہ، ما سوا زید، ما سوا نہیں کہتے آپ، ایکسپٹ. یہ اسی سے وہ خلو اپنی امی بیوی نے جو کہا نہیں، وہ تو ہے نا چھوڑ دو. خلا یو خلی، چھوڑنا. چھوڑنا، صحیح. عرب نہیں کہتے خلی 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 ولی، چھوڑو چھوڑو، وہ ہے. اچھا، خلو ابن امی یعنی میرے شوہر کو چھوڑ دو. یہ خلو، وہ خلی جیسے خلی. ابن امی ابو الحسن، ابو الحسن بھی ہے، ابو الحسن. خلو ابو الحسن ہے ویسے اس روایت میں تو خلو ابو الحسن، چھوڑ دو ابو الحسن کو. ویسے وہ ابن امی وہاں کہا ہے اخذو بعلی اخذو ابن امی، میں دو لفظ آئے ہیں کہ میرے، وہ ابن ام کہتے تھے بیسیکلی شوہر کو. یہ شوہر اگر یہ رشتے میں کوئی اور بھی رشتہ اس کو بنتا ہو مگر وہ کہیں گے اس کو چچا کا بیٹا. یہ عرب کا دستور ہے، ابن ام کہیں گے اس کو. یہ ذہن میں آپ نوٹ کر لیجیے. ابن ام کا مطلب یہ ضروری نہیں ہوتا کہ چچا کا بیٹا ہو، ماموں کا بھی بیٹا ہوگا تو اس کے شوہر اگر بن گیا ہے تو ابن ام کہیں گے. یا باپ کا کزن بھی ہوگا، شوہر بن گیا ہے تو کیا کہیں گے؟ ابن ام. یہ اصول ہے. مگر وہی کہ ہر موقع کے لحاظ سے کہاں پر کیا کہا جائے، وہ اصل جیسا کہ آپ نے تقریب میں کہا تھا نا کہ نام نہیں لیا ہے، وہ رہتا ہے کہ کہاں پر کیا کریں. یہاں پہ ممکن ہے کہ امیر المومنین کو ابو الحسن کے لحاظ سے پکارنا یہاں پہ یہ ضروری تھا. جی ہاں بالکل صحیح. یا ابو الحسن بھی کہا ہے جی، یا ابو الحسن ادرکنی، مولا میری مدد کیجیے. کیونکہ وہ کنیت سے پکارتے تھے، پیار سے محبت سے، جب احترام سے پکارنا ہوتا تھا تو ابو الحسن کہہ کے پکارتے تھے. مسیح امام کے کئی جو چاہنے والے ہیں تو ان سے جب کسی نے پوچھا کہ بھائی اتحبنا، ہم سے آپ محبت کرتے ہو؟ مگر نہیں، احب ابو الحسن. جیسے ابو عبداللہ مولا کہیے، احب ابا عبداللہ، میں تو ان کا غلام ہوں. بس اس طریقے سے. تو قبلہ جب شہزادی نے پکارا یا ابو الحسن میری مدد کو آئے نا، تو پھر یہ جب اس کا مطلب ہے کہ علم میں تھا کہ کیا ہوا؟ نہیں، پکارا ہے تو آئے ہیں نا، آئے ہیں، پکارا ہے تو آئے. یہ نہیں، اگر آپ یہ کہیں کہ بھئی یہ واقعہ من و ان علم میں تھا، اب یہ تو خدا بہتر جانتا ہے اور وہ بہتر جانتے ہیں کہ خدا کی کیا مصلحت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمیں ڈیٹیل میں زیادہ نہیں جانا چاہیے
کیونکہ اس میں خدا نخواستہ کوئی جسارت نہ ہو جائے امام کے حق میں. میں سمجھتا ہوں کہ جزوی تو یقیناً علم ہوگا، ایسے ہو نہیں سکتا کہ جو علم ما کان و ما یکون کے مالک ہیں ان کو تو یقیناً علم ہوگا کہ ایسے ہوگا. فار دا ٹائم بینگ مصلحتاً اللہ کی ذات نے شاید یہ کیا ہو کہ بھائی تھوڑا سا ذرا ڈیٹیل نہ معلوم ہو. لیکن وہ بھی ہے نا کہ پیغمبر اکرم نے مولا منع فرمایا کیا سے پہلے مجھے قیامت تک کے حالات بتائیں تو ان کے واقعات وہ سارے پتہ تو مسئلہ. بہرحال علم امام میں تو کسی کو انکار نہیں نا کہ علم امام جو ہے وہ ہر جزئی کا امام کو علم ہوتا ہے، کیا ہوا ہے کیا ہونا ہے. علم ما کان و علم ما یکون کا امام کو علم ہوتا ہے، درست نہیں. باقی یہ ہے کہ مصلحتاً ہی تلوار نہیں اٹھائی، یہ بھی درست ہے. مصلحتاً تلوار حکم پیغمبر تھا، حکم الہی تھا. کہ ان کو الہام بھی تو ہوتا ہے نا امام کو، کرنٹ ایشوز کے بارے میں الہام بھی تو ہوتا ہے نا اللہ کی طرف سے. ظاہر الہام ہوتا ہے کہ بھئی اب یہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا، ورنہ کیسے وہ ایک رات میں 900 بندہ مار دیں. 900 بندہ مولا علی نے ایک رات میں مارا ہے صفین. 900 مذاق نہیں ہے، 900 بندہ مارا. کربلا میں تو امام حسین نے ہزاروں مارے. 15,000 کل ہے تو 7,500 تو کم از کم امام نے مارے. 15,000 مقتول ہیں ان کے فوج یزید کے، تو ان میں سے کم از کم 7,500 کم از کم تو امام نے مارے. ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی ہوں. میں نے ایک زمانے میں لکھا تھا، اب مجھے یاد نہیں کی، پورے لکھے تھے فگر، پوری فگر لکھی تھی اتنے امام نے، ہاں پوری اتنے امام نے مارے. ایک ایک حملے میں 700 آدمی مارا. قافلہ چلا تھا، زہر ادھر پڑی تھی اور مغربین کوفہ میں ایسے کب؟ یہ جب امام ہاں 11 کو جو قافلہ چلا ہے وہ، ہاں وہی زور کے وقت ہی چلا. مغربین کے وہاں پہنچ گیا تھا. صحیح. بہت تیز دعا ہے. ہاں وہ نغمہ خودی گاتے ہیں، بتایا تھا جی، نغمہ خودی گاتے تھے. اونٹ جو ہے وہ ہفتے کا سفر دن میں کر لیتا ہے، اتنا تیز ہوتا ہے. ابھی اتنے بچے گر کے شہید ہوتے رہے. ہاں وہ سارے بچے گر گئے. 5 بچے واپس آئے ٹوٹل. 64 میں سے 5 آئے تو 59 مر گئے. 59 بچے مر گئے. ان میں سے ایک بھی سکینہ کر لیجیے کہ جو گر کے نہیں مری، باقی تو آلموسٹ گر کے ہی مرے نا. اس پر اب یہ جو کمینے لوگ ہیں اس پر کہتے ہیں کہ یزید حق پہ تھا. وہ غامدی کہہ رہا تھا، ہاں غامدی کہتا ہے کہ وہ لوگوں کو چاہیے کہ امام حسین کے ایموشنل اسٹیپ کو، ہاں بالکل کہا ہے اس نے. یہ بڑے کمینے لوگ ہیں یہ دشمنان اہل بیت ہیں. توبہ توبہ توبہ. ایسے وہ تو امام حسین کو غلطی سے سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ امام حسین نے غلط کیا، ان کو کرنا نہیں چاہیے تھا ایسے. یا کہتے ہیں حادثہ ہو گیا، امام حسین بیعت کرنے پہ راضی ہو گئے تھے اور ان کو بیعت نہیں کرنے دی. یہ باقاعدہ ڈاکٹر اسرار اور یہ جو دوسرا وہ دوسرا بھی جو ہے یہ جس کو آج کل ہمارے شیعہ بھی بہت پروموٹ کر رہے ہیں، ذاکر نائک. ہمارے شیعوں کو بھی پتہ نہیں کیا ہو گیا. ابھی مجھے کسی نے بتایا ہے، پتہ نہیں یہ درست ہے کہ نہیں، اللہ کرے درست نہ ہو. سنا ہے کہ ابھی کہیں پر کوئی حضور کے نام پر جلسہ ہوا ہے ابھی حال میں کہیں. اچھا. اس میں باقاعدہ ناچ کیا ہے شیعوں نے. اچھا ہاں وہ اکثر بہت بری بات ہے اگر ایسا ہوا ہے تو. اس میں ہاں دیکھیے تو جائز نہیں نا، ناچ تو منع ہے نا. پتہ چلا ہمارے مذہب میں ناچ تو منع ہے. اس میں وہ اس کی دلیل یہ دیتے ہیں کہ وہ شیعہ نہیں تھے، وہ ان میں سے تھے، وہ سب ٹوپی والے تھے نا وہ جو. اچھا تو پروگرام کس نے کیا تھا؟ پروگرام سے آف کورس شیعہ، تو شیعہ پرووائڈ کریں گے پلیٹ فارم تاکہ دوسرے آ کے ناچیں، تو یہ اچھی بات ہے. وہ بڑا غلط. کوئی بھی ہو، صوفی ہو کوئی بھی ہو، دیکھیے شریعت ہے نا. ہمارے مولا کائنات نے یا ہمارے ائمہ اطہار نے ناچنے سے منع کیا یا ناچنے کا حکم دیا؟ اگر انہوں نے ناچنے سے منع کیا ہے تو آپ ان کے نام پر پروگرام کر کے اگر نچوا رہے ہیں تو حرام ہے، گناہ ہے. تو گناہ فعل حرام ہے. یہ تو
वला तावनु अलल इस्म वल बिल्कुल तो आप तो इस्म उद्वान पे ताबू कर रहे हैं। ये थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, वरना तो फिर मज़हब हमारा भी ख़राब हो जाएगा ना। दूसरे लोग कहेंगे भाई इनका मज़हब भी ऐसा ही मज़हब है कि भाई जो मर्जी जब मर्जी जो चेंज करो। तो वो तो सत्तार कादरी को भी नाचते दिखाया गया, नहीं वो उनके मज़हब में जायज़ है, जायज़ है, डफ बजाते हैं। मैं अर्ज़ करता हूँ, मैं एक दफ़ा एक बहुत बड़े मुफ्ती साहब के साथ रेडियो के प्रोग्राम में गया लाहौर में। तो उनको जब कॉल आई तो उन्होंने कहा कि भाई आप ये फरमाएं कि इस्लाम में गाने का क्या स्टेटस है जी। अब ये रेडियो पाकिस्तान के ऊपर बाकायदा नशर हो रहा है। तो उन्होंने आगे से फरमाया कि बीबी आप गाइए, हुजूर खुद गाना सुनते थे और ये तो रूह की ग़िज़ा है। मैं तो वजद सुरू, तो मैं उठ के चला गया। उन्होंने बाकायदा ऐलान किया रेडियो में कि भाई मैं बड़ा माजरत खा हूँ अल्लामा साहब से, क्योंकि उनके मज़हब में जायज़ नहीं है, लिहाजा वो चले गए हैं बाहर। तो वो बाद में आएंगे जब गाना ख़त्म होगा, मगर मैं एंजॉय कर रहा हूँ, बीबी आप गाते रहिए जब तक वो सब बाहर है। तो ये गलत बात है, उनके मज़हब में है तो आप अपने मज़हब की तो हिफाजत करें ना भाई। अच्छा सर ये फरमाइए कि अब गाना जो है ये ऑफ कोर्स शेर ही है ना, एक कलाम है, अब इसके साथ मौसीकी लगा दी तो हराम हो जाती है। अब वही अगर आप मौसीकी नहीं, गाना भी हराम है अगर वो मुतरिब है, गाना अगर फजूलियात में से है, वही सेक्सी जो चीज़ें होती हैं वो कहाँ जायज़ है। लेकिन एक वैसे कोई किसी की गज़ल पढ़ रहा है, गुनगुना रहा है, गाना नहीं है, म्यूजिक आलात नहीं है, वैसे गुनगुना रहा है किसी की, अगर उसमें ग़िनाए मुतरिब है जिससे दूसरे के इमोशंस भड़कते हैं तो हराम है। ये जंगी म्यूजिक वो अलग, वो दफ है, वो दफ है और तराना है, वो जायज़ है। नेशनल एंथम तो ठीक, वो एंथम जायज़ है, वो हुजूर ने भी कहा है, बिल्कुल जो चीज़ जायज़ है जायज़ है। नेशनल एंथम में और ये जो आप करा रहे हैं ये तो गलत है ना, कि हुजूर के नाम का आप जलसा करा रहे हैं और उधर से आप नचवा रहे हैं, ये क्या तौजीहें पेश कर रहे हैं, बहुत गलत बात है। कव्वाली में भी मुजतहिदीन का इख्तिलाफ है। नहीं, कव्वाली में भी इख्तिलाफ है, बल्कि अक्सर तो इसको मना करते हैं। आयतुल्लाह बशीर ने तो सख्ती से मना किया, वो जायज़ नहीं। बहरहाल ये चीज़ें वो हैं कि जो आपको अपने प्लेटफॉर्म से ज़्यादा करनी नहीं चाहिए जी, वरना क्या होगा, आपका मज़हब बदनाम हो जाएगा ना। बिल्कुल। चलिए, तो हाशा अदा अल इस्तिस्ना ये ख़त्म हो गई बात। अब लिख नोट कर लें, फसल हुरूफ मुशब्बतुन बिल फ़िअल 6 हैं। इन्ना कान्ना लाकिन्ना लैता लअल्ला, ये पहले हम उसमें अवामिल में पढ़ चुके हैं। हुरूफ मुशब्बतुन बिल फ़िअल इन्ना कान्ना लाकिन्ना लैता लअल्ला। पहले इनके मानी लिख लें। इन्ना अन्ना बिमाना हक़क़तो, लैत कान्ना बिमाना शब्बातो, लैता बिमाना तमन्नैतो, लाकिन्ना बिमाना इस्तदरकतो, लाला बिमाना तरज्जैतो, तरज्जैतो उर्दू में भी लिख लें। इन्ना अन्ना तहक़ीक़ के माने में, कान्ना तशबीह के माने में, लैता तमन्ना के बारे में, लाकिन्ना इस्तिदराक किसी बात को समझने के बारे में, लाला उम्मीद के बारे में, उम्मीद जी, लअल्लकुम तत्तकून, लालकुम तत्तकून, शाबाश, शायद जी, तुम परहेजगार बन जाओ। तो ये करने से बनेंगे नहीं, मुमकिन ला है क्योंकि वो लालकुम तुफलिहून भी है। जी, तो फिर भी वब्तगू इलैहिल वसीला बिल्कुल, वजाहिदू फी सबीलिही।
लअल्लकुम तुफ्लिहून, मतलब कि यकीन नहीं है, अगर करेंगे तो बाद औक़ात यकीन के माने में आता है लाल्ला, ये इंशाल्लाह बाद में पढ़ेंगे बड़ी किताबों में, सीयूती वगैरह में। हाँ, बाद औक़ात लाल्ला यकीन के माने में भी आता है। अच्छा, ये अब इनका फंक्शन लिख लें, अमल। इन 6 के 6 हुरूफ मुशब्बतुन बिल फ़िअल का अमल ये है कि ये मुब्तदा और ख़बर पे दाखिल होते हैं, मुब्तदा को अपना इस्म बनाकर नस्ब देते हैं, खबर को अपनी खबर बनाकर राफ़ा देते हैं। ठीक है, जब इन पर मा कौफा दाखिल हो जाए, काफा यानी मानिया, पहले बता चुका, मा काफा दाखिल हो जाए तो मुल्गा अनिल अमल हो जाते हैं, अमल नहीं करते। ठीक हो गया। एक मिसाल, इन्नमा काम ज़ैदुन, बल्कि उमूमन ये दाखिली जुमले फेलिए पे हो जाते हैं। सवाल, अन्ना और इन्ना में क्या फर्क है? एक आलिम आए थे वहां से, बेचारे कुम से, मशद से, बहुत ही फाजिल मुजतहिद थे इंडिया के, मेरे वो दोस्त थे, बहुत ही करीबी, बहुत ही करीबी, और तालिब जोहरी साहब के उस्ताद थे। तो जब आए वहाँ पर कराची में, तो उनको अल्लामा तालिब जोहरी से उन्होंने कहा कि भाई हमारे आगा को मिलवा के ले आए। तो इन्होंने, इनसे हमारी इतनी ज़्यादा दोस्ती नहीं थी मगर वाक़फ़ी ज़रूर थी, तो ये ले आए उनको मेरे पास। मैं कराची में था, मैं अशरा पढ़ रहा था, तो मुझसे इन्होंने कहा कि आगा आप बताएं, आप पुराने हैं यहाँ पर, यानी मुझसे पहले वहीं से पढ़ रहे हैं। वैसे तो मुझसे बहुत बड़े थे वो, हमारे बाप से भी बड़े हुए। हाँ हाँ, बहुत। तालिब जोहरी खुद हमसे बहुत बड़े, 80 के करीब है, 76 के करीब तो होंगे कम से कम, 76 के। तिलमी साहब और तालिब जोहरी साहब दोनों क्लास फेलो है नहीं। अच्छा। हाँ हाँ, ये दोस्त भी हैं। खैर, तो मैंने उनको मज़ाहन कहा कि भाई आप अगर चाहते हैं कि आपका अशरा कामयाब या टॉप पे चला जाए, मजाक किया, तो आप मुग़निउल लबीब की जो किस्में हैं 11 अलिफ लाम की, वो बयान कर दें। अच्छा, मैंने तो समझा कि मजाक कर रहा हूँ, उन्होंने जाके रात को जनाब यही पढ़ दिया। अल्लाह, थे तो बड़े फाजिल। देखिए, एक अल साइदा होता है, एक अल मौसूला होता है, एक अल तारीफ का, वो पूरा शर्त ठप हो गया, बिल्कुल बेचारा सारा। वैसे ही मतलब उनको था तो सारा। अब वो अशरे के ख़राब होने के बाद आप कॉन्फिडेंस देखिए उनका। हम उनके तालिब जोहरी साहब के घर मिले, उनको खाने में बुलाया था, तो तालिब जोहरी साहब किबला ने उनको ज़रा भरने की कोशिश की कि देखिए इन्होंने आपसे ये कहा। उनका नहीं, आगा गलत नहीं कह सकते, मैंने गलत समझा। ये हौजे की ये जो चीज़ है ना, उन्होंने कहा ये आगा गलत नहीं कह सकते, मैंने गलत समझा। ये नहीं हो सकता, ये कभी गलत नहीं कह सकते, मैंने गलत समझा होगा, मुझसे गलती हो गई है, मैं और इस्लाह कर लूँगा अपनी। इतना बड़ा आदमी होकर आगा, ये थोड़ा सा ये हमें भी ज़हन में रखना चाहिए। तो कहते मरवा दिया आपने। हाँ, वो तो हाँ, एक मिनट में आप तो कहेंगे कि मरवा दिया आपने, मुझे चाय पिला दी, मैं तो उस वजह से जो है वो मुझे तो बाथरूम जाना पड़ गया। हालांकि वो बेचारा मोहब्बत में पिला रहा है, कोई बात नहीं। चलिए, तो ये अन्ना और इन्ना में फ़र्क क्या है, इन्ना और अन्ना में क्या फ़र्क है? तो फ़र्क तो बहुत है। आज सिर्फ ये लिख लें कि इन्ना इब्तिदाई कलाम में आता है, अन्ना वसत कलाम में आता है। इन्ना
تاکید کے لیے آتا ہے. انا تعویل مصدر میں لے جانے کے لیے آتا ہے. ابتدا کے علاوہ قال یقولو کے بعد اور موصول کے بعد اور جب اس کی خبر میں لام آئے تو انا ہوتا ہے. اور جب فاعل واقع ہو یا مفعول یا مضاف الیہ یا مبتدا تو انا آتا ہے زیادہ مگر تھوڑے تھوڑے 4 لکھ لیے. جب فاعل واقع ہو، مفعول واقع ہو، مضاف الیہ واقع ہو یا مبتدا واقع ہو تو انا آتا ہے. 4 وہ 4 یہ. بلکہ اور بھی لکھ لیں 1 2. نمبر 5 یہ انا جب مجرور واقع ہو تو بھی انا آتا ہے. لو کے بعد آئے تو بھی انا آتا ہے. لولا کے بعد آئے تو بھی انا آتا ہے. سوال اس میں انا کا معطوف کون سا اعراب رکھتا ہوگا؟ اس میں انا کا معطوف کون سا اعراب رکھتا ہوگا؟ جواب 2 اعراب جائز ہیں. ایک نصب عطف علی اللفظ کی وجہ سے، دوسرا رفع عطف علی المحل کی وجہ سے. محل کیا تھا؟ مبتدا تھا، یاد ہے نا؟ وہ اصلی. تو 2 جائز ہے. نصب جائز ہے عطف علی اللفظ، رفع جائز ہے عطف علی المحل. سوال انا کب ملغا عن العمل ہوتا ہے، کب عمل نہیں کرتا؟ انا کب ملغا عن العمل ہوتا ہے؟ جواب جب مخفف ہو اور اس کی خبر میں لام آئے. لام اس لیے آتی ہے کہ انہیں نافیہ اور انہیں مخففہ میں فرق ہو جائے. تو ملغا ہو جاتا ہے. سوال آیا انہیں مخففہ افعال پہ بھی داخل ہوتا ہے؟ جواب ہاں، افعال پہ بھی داخل ہوتا ہے. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ. وَإِن اصل میں انا تھا. سوال ان اگر مخففہ ہو جائے تو اس کے عمل کا طریقہ کیا ہوگا؟ جواب ان مخففہ ضمیر شأن مقدر میں عمل کرے گا.
जुमला इस्मिया और फेलिया दोनों पे दाखिल होगा। अलबत्ता फेल पर सीन सौफा कद या हरफ नफी दाखिल होगा। अलबत्ता फ़िअल पर सीन सौफा कद या हरफ नफी दाखिल होगा। ज़मीर मुस्ततिर इसमें अन बनेगी, जुमला पूरा खबर बनेगा। ज़मीर मुस्ततिर इसमें अन और जुमला खबर, ये पढ़ लें, उसके बाद कान्ना तक पहुंच पाए तो कान्ना पढ़ेंगे, वरना फिर दर्स नंबर 28 में। फसलुन अल हुरूफुल मुशब्बहतु बिल फ़िअल सित्ततुन, हुरूफ मुशब्बह बिल फ़िअल 7 है, ठीक है। इन्ना अन्ना कान्ना लैता लाकिन्ना लअल। आपके यहाँ शायद उसकी क्या तरतीब क्या है? इन्ना अन्ना, पहले हम यूं पढ़ चुके हैं, इन्ना अन्ना कान्ना लाकिन्ना लैता लअल, पहले हम पढ़ चुके हैं। यहाँ कैसे? लैता पहले, यहाँ लैता पहले, ठीक है। वो वहाँ पर नाहमीर में वहाज़िल हुरूफ तदखुलु अला जुमलतिल इस्मिय्यत, ये हुरूफ दाखिल होते हैं जुमला इस्मिया पर। फतनसिबुल इस्मा फतरफ़उल खबर, बस नस्ब देते हैं इस्म को, रफ देते हैं खबर को। कमा अरफ्ता, जैसा कि तू जान चुका। तालिब इल्म से बात कर रहे हैं ना, कमा अरफ्ता जैसे वो होता है ना, आप जब तकरीर करते हैं, ईरानियों का ये तरीक़ा है, तकरीर के दौरान वो मुखातब ज़्यादा करेंगे। हाँ, हमारे यहाँ ये कम है, हमारे यहाँ ये बहुत कम है। मसलन तकरीर के वो यहाँ से शुरू करेंगे कि अगर आप बाज़ार गए और आपने देखा कि मशकूक ग़िज़ा बिक रही है तो क्या करेंगे, वो यूँ करते हैं। हम कहते हैं अगर कोई साहब गए, वो बिल्कुल डायरेक्ट, तो उसमें असर ज़्यादा होता है अगर डायरेक्ट करें। हमारे यहाँ डायरेक्ट करें तो वो हमला समझते हैं कि मेरी तरफ इशारा करके कहा था, उंगली कर दी ना, बिल्कुल तो इन्होंने मेरी तरफ इशारा किया था, वो दुश्मन हो जाएंगे। एक जाम साहब थे, जाम साहब मेरे एक शागिर्द हैं जो माशाल्लाह इस वक्त तो आयतुल्लाह हैं, बहुत बला का। हालांकि मुझे वो दिन याद है जब वो चूजे की तरह पड़े थे, जहाँ से मैंने उनको उठाया था, तो मुझे उन्होंने कहा कि मुझे आप अपना बेटा बना लें। मैंने कहा मैंने तो अभी शादी नहीं की, बेटा कैसे बना ले, तो खैर बना लिया मैंने। अच्छा। वो बेटा समझे, भाई समझे बेचारे, उनको फिर मैं वहाँ ले गया। अब तो माशाल्लाह बहुत अल्लाह ने उनको, हाँ इस वक्त तो मुसल्लम आयतुल्लाह शर्रमा की शरह लिखी है, कमाल कर दी। हाँ क्या कहें। तो उनको मैंने भेजा एक जगह, अपनी जगह, मेरी जगह आप चले जाए। तो वहाँ एक जाम साहब थे, जाम, तो नाम था जाम। तो मौलाना ने कहा कि भाई देखिए आपको चाहिए कि रमज़ान है, रमज़ान में जाम ना हो जाए जैसे ये जाम हो चुके हैं। वो उनके दुश्मन ही हो गए। हालांकि बेचारों का मकसद कोई नहीं था बुरा, जाम बेचारे। वो एक बताया था ना कि वो किसी को एहतलाम हो गया, भेजा मैंने कि आपने मेरी जगह रमज़ान पढ़ाना है, तो उनको एहतलाम हो गया। तो उन्होंने रात के 2 बजे खड़काया मलिक साहब का दरवाज़ा कि बाहर निकलो, पानी गर्म करके दो, मैंने एहतलाम हो गया। तो वो तो पीछे पड़ गया। उन्होंने कहा तो निकलो अभी यहीं से, बेईमान कहीं के, तुम अपने आप को शैतान से नहीं बचा पा रहे तो हमें शैतान से क्या बचाओगे, वो भी रमज़ान में। सामने नहर बह रही थी, भाई वहाँ नहा लो, और गर्मी का मौसम है, बेवकूफ़ आदमी पूरे, वो बताना था आपने। शुक्र ने ये नहीं कहा कि मुझे हो गया आप भी नहा लीजिए। हाँ बताइए। तो बड़ी एहतियात करनी पड़ती है, बड़ी। वही पीर फजल शाह ने कहा कि 1 मन इल्म के लिए 10 मन अक्ल चाहिए। वो जानते हो मौलाना रहम अली, हाँ हाँ रहम अली वहाँ के, बिल्कुल पतरा के उन्होंने कहा था, जैसे तकी लगा के बैठे थे मजलिस सुनने वाले, नवाबों में पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कहा ऐसे ही जैसे कुरैशी साहब थे ना, जी हाँ कुरैशी, तो कहते हैं ऐसे जैसे तकी लगा के आप बैठे और जाम आप कहते हो मजलिस सुनने की, यजीद का दरबार ऐसी। बताइए। नहीं वैसे उनका तो सुना, बड़े लोग डरते थे, उनके बहुत डरते थे लोग, सुना मैंने यही है कि लोग बड़े डरते थे उनसे, तो उनका बड़ा रोब था। हम तो खैर वैसे ही बेरोब हैं,
ایسا کہیں گے تو ایسی کوئی پٹائی نہ کر دے, میں احتیاط کرنی ہے, بڑی غلط جگہ ہم رہتے ہیں, بہت غلط جگہ ہے, اللہ تعالیٰ معاف کرے. انا کانا لیتا لیکن لعل هذه الحروف تدخل على الجملة الاسمية فتنصب الاسم ترفع الخبر كما عرفت وقد تلحقها ماء الكافة, اور کبھی ملحق ہو جاتی ہے ماء کافہ فتکفها عن العمل, پس وہ روک دیتی ہے ان 6 کے 6 کو عمل سے. وحینئذ تدخل علی الافعال, ایسے موقع پہ وہ یہ جو حروف داخل ہوتے ہیں افعال پر. انما قام زید, جملہ فعلیہ. وعلم ان المکسورۃ, جان تو کہ جو ان مکسورہ ہے, لا تغیر معنی الجملۃ بل تؤکدها, تبدیلی نہیں کرتا جملے میں بلکہ اس کی تاکید کرتا ہے. وان المفتوح مع الاسم والخبر فی حکم المفرد, ان مفتوح جو ہے وہ تعویل مصدر میں لے جاتا ہے, مفرد کے نیچے لکھ لیں مصدر. ولذالک یجب الکسر, اسی لیے واجب ہے کسر کب, اذا کان فی ابتداء الکلام, جب ان ابتداء کلام میں ہو تو واجب ہے کسر. کیوں؟ کیونکہ وہ تعویل مصدر میں نہیں جائے گا. ٹھیک ہے نا, وہ ان زیدن قائم وبعد القول قال یقول کے بعد قوله تعالی یقول انها بقرۃ صفراء تسر الناظرین ہے, بقرۃ انها تقول کے بعد یقول کے بعد یقول انها بقرۃ. وبعد الموصول, موصول کے بعد جب صلہ واقع ہو, رأیت الذی ان, کیونکہ جملہ ہونا ضروری ہے نا صلہ کا. کہاں گئے؟ آقا کا نام آ رہا ہے, بلائیں ذرا. آقا ادھر آئیے, آپ کا نام آ گیا. رأیت الذی ان اباہ الماجد, میں نے دیکھا اسے جس کا باپ ماجد ہے, یعنی علی جان کو دیکھا میں نے, یا ابو جان کو دیکھا. دیکھیے آپ کا نام آ گیا, آپ دیکھیے کون آپ کا نام اللہ کے ناموں میں میرا نام ہے مولانا, قدر نہیں ہے لوگوں کو. آیت اللہ لکھنے کو رأیت الذی ان اباہ الماجد, دیکھا میں نے اسے دیکھا جس کا باپ ماجد ہے, یہ ان کے بیٹے کو دیکھا, دیکھا ماجد باپ. وَإِذَا كَانَ فِي خَبَرِ اللام, اور جب خبر ان میں لام ہو تو بھی ان آئے گا, ان زیدن لا قائم, یہ لام ہے نا. وَيَجِبُ الْفَتْحُ حِينَ تَقَعُ فَاعِلًا, واجب ہے فتحہ ان کب, حیث تقع فاعلا, نمبر 1 جب فاعل واقع ہو, جیسے بلغنی ان زیدن عالمون, یہ فاعل واقع ہوا نا. بلغنی قیام زید, علم زید, ٹھیک. وحیث تقع مفعولا, جیسے کرے تو انک قائم, کرے تو میں نے ناپسند کیا قیام کا, تیرے قیام کو, تو جو کھڑا ہوا, جیسے وہ کھڑا ہوتا ہے نا قرآنی جگہ, پینٹ کے بٹن کھلے ہوتے تو وہ تیرے قیام نے مجھے نفرت دلائی. پینٹ کے وہاں بیلٹ ادھر جا رہی ہے, ہاں ایک پانچا جو ہے وہ اوپر ہے ایک نیچے ہے, وہ حیث ہوتا اور وہ کھڑا ہوتا ہے مراد صاحب کے سامنے. وہ حیث و تقع مضاف الیہ, اور جب واقع و مضاف الیہ تو بھی ان آئے گا, جیسے اعجبنی اشتہار انک فاضل, مجھے تعجب میں ڈالا اس اشتہار نے کہ تو بھی فاضل ہو گیا. ایک بندہ یہاں آیا, اس نے الخوئی میں اشرف پڑھا علامہ, تو مجھے کہیں مل گیا تو میں نے کہا یار تم کب سے علامہ ہوئے, تم ہمیں بتا تو لیتے. ارے ہاں صاحب چپ رہے, یہ جاہل لوگ ہیں امریکہ والے, بس چھوڑ دیا. ایک لفظ نہیں کہیں کا پڑا ہوا, ویزا میں نے لگوا کے دیا اور یہاں آ کے علامہ بن گیا. عنایت حسین بٹی مفسر قرآن, چلو وہ تو بیچارے مفسر قرآن, ہاں ظاہر ہے کہ قرآن مطلب ظاہر ہے کہ تفسیر اس کی وہی کر سکتے. ہمارے جاہلوں کی بھی انتہا ہے. ابھی کہاں میں گیا ہوا تھا ایک جگہ, میں کوئی صاحب آئے, ان کا تعارف کرایا حجت الاسلام والمسلمین فلاں صاحب, ایک اور صاحب آئے, ان کا تعارف کرایا حجت الاسلام فلاں صاحب اور سخاوت صاحب. میرا تعارف ہے سخاوت صاحب, میں کہا شکر خدا ہے کہ میں ان حجت الاسلاموں میں شامل نہیں ہوں. میرا کرایا سخاوت صاحب قبلہ, اور ان کا کرایا حجت الاسلام
ان کو بیچاروں کو پتہ ہی نہیں حجت الاسلام کے معنی کیا ہے. بالکل بالکل افسوس ہے, اللہ تعالیٰ ہی بس اس قوم پہ رحم فرمائے گا. وحیث تقو مبتداً, جب مبتدا واقع ہو انا تو بھی کیا ہوتا ہے, انا آتا ہے. اندی انا کا, جیسے اندی انا کا قائم, یہ مبتدا ہے, یعنی قیاموں کا اندی, تیرا قیام میرے پاس ہے, مجھے پتا ہے کہ تو کب کھڑا ہوا تھا. وحیث تقو مجروراً, جب انا مجرور واقع ہو تو بھی انا آتا ہے, جیسے عجیب تو من انا, یہ من کے بعد ہے نا, مجرور ہے, انا ہے. وبعد لو, لو کے بعد لو انک عندنا لاخدمک, کاش تو ہمارے پاس ہوتا تو ہم تیری خدمت کرتے. کہاں تو غیروں میں جا کے پریشانیاں اٹھا رہا ہے, ہمارے پاس آ تو خدمت کرے. وبعد لولا, وہ کیا کہا تھا اس نے, شیر اپنے ناراض ہو کے چلا گیا نا, تو اس کو ڈھونڈنے کے لیے پورا قبیلہ چلا کہ بھائی پتہ نہیں کہاں چلا گیا. بڑا سردار تھا قبیلے کا. تو ایک جگہ جا کے دیکھا کہ کتوں کے اندر بیٹھا تھا, سر جھکائے ہوئے, پریشان حال. تو انہوں نے پوچھا کیا حال بنایا ہے, کہا تھا تو شیر, پھنس کتوں میں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے کہ شریف انسان اگر کمینوں میں پھنس جائے وہ شیر کی مانند ہے جو کتوں میں پھنس جائے. اللہ, جی ہاں, توبہ توبہ توبہ. وبعد لو, نا لو انک عندنا لاخدمک. وبعد لولا, لولا انہ حاضر, کاش, لولا علی ہے نا, لولا انہ حاضر, اگر وہ حاضر ہوتا. ویجوز العطف علی اسم ان المکسورہ بالرفع والنصب, جائز ہے کہ عطف کیا جائے اس میں انا پر مکسورہ, انا پر رفع کے ساتھ, نصب کے ساتھ, بے اعتبار المحل واللفظ. نہ وہ ان زیدن قائم وامر وامران. ٹھیک ہے. وصلی اللہ علی رسول الکریم وآل بیت.